اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الطاهر المطهر وعلى آله وسلم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم تمام حمد و ثناء تعریف اللہ پاک لایا ہے جکو مالک خالق سنا جے لائق جنجو شان بے مثال جے شان میں کو شریک نہ انہی جو ملک انہی جی مخلوق وہی خالق وہی مالک وہی معبود وہی مقصود جے اللہ پانجی قدرت سان ساری کائنات کے کن جے امر سان پیدا فرمایو بے شمار جن جو کو شمار آہی بے شمار صلاۃ و سلام مجھے آقا مہربان نبی امت جے والی نبی غمخوار نبی غیب دان نبی دی مثاں جے پیارے حبیب کریم دی آمن تشریف جو احسان اللہ تعالی خاص مومنن دی مثاں فرمایو سرکار جی نبوت ساری کائنات لایا جاتے خدا جی خدائی یا اتے مجھے آقا جی مصطفیٰ آمن جو احسان جو کو مالک سائیں فرمایو خاص مومنن دے مثاں انہی ذات دے محابے ایمان ملیو قرآن ملیو رمضان ملیو رحمان ملیو یا ذات دنیا میں قرب جو قدم نہ فرمائے ہاں اللہ تعالیٰ کائنات کے پیدا نہ کرے گا لو لاک لما خلقت اللہ یہ امت خوش نصیب امت بڑے مان والی امت شان والی امت عزت عظمت والی امت ہے سیدنا آدم علیہ السلام خان وٹھی یہ سرسرو انسان جو شروع تھو تائیں اج تائیں قائم دائم ہمیشہ قائم دائم رہو تاکہ ایک جہاڑو ایندو متھوں جن جارے میں سب کو فنا تھی تو خدا کی بقا ہو اللہ تعالی نبی علیہ السلام دے محبے سرکار دے صدقے اساں کے ایمان دی دولت عطا کی ایمان دے لائے مفسرن گھنوں کچھ فرمایا لکھیو ہے
पर कवि कौल खास यो आहे तो ईमान छाहे नबी करीम जी मोहब्बत सुभान इन अल्लाह सरकार मदीना पान फरमायो ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकून अहब्ब इलैह मिन नफ्सिही वालिदिही वलदिही वन्नास अजमईन सुभान नथी दो अवामा अगे को हरगज हिकरो भी ईमान वारो जेसणी असा जी मोहब्बत पांजी जान खां वधिक प्यारी न रखंदो पांजे वालदेन खां वधिक पांजी औलाद खां वधिक वन्नास अजमईन जेके भी नसानन सबन खां वधिक हिया ईमान ईमान मुकद्दमा قرآن قرآن جی تلاوت مؤخر را جو عمل کندے ایمان کان ہے چھا ایمان آہے تو ہر عمل قبول آہے ایمان میں نقصہ تو کو عمل قبول بے شک جاتے بھی مولا کریم کہیں بھی نیکی جو حکم فرمائے وہاں یا ایوہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات وآتوا الزکات یہ حکم تھیندا رہن تھا پر اگ میں ایمان اے ایمان وار اے مجھے حبیب جی محبت رکھنا وار تمام دل خوش تھی آہے ہزارن جے تعداد میں لکھن جے قریب دادو دے شہر میں محبوبن جا عاشق صلاۃ و سلام پڑھن وارا سرکار سے سچی نسبت رکھنے والا ایک اڑے وقت میں ان محفل میں شریک تھیا ہیں جو کو وقت ہر گناہ جو انتہا ہی اواں جے بچا مالکن جو کرم سڈ تہی پرے پرے پہتو جن کے مولا کریم گھریو سرکار دے کرم جی نظر پہتی انہوں نے پوئے تے پنجو پیر نہ سبحان پیر کے بدائے رحم کے میدان میں شریک تھیا چھو تو ہی میدان ہی محفل کا عام نہ ہے یہ محفل ایمانی نورانی روحانی قرآنی محفل جو کو ایندو بھر جی وے کو خالی نہ ویندو تا تسلا کرو اے وقت یہ ہوا ہے خدا کے ملائکہ نے نزول جن دی صفت بس پتھینی رہے تھی تا جو آخری صفحہ متھے آسمان تے پتھ سبحان یہ سب فرشتہ ملائکہ تو اس حالا دعا گھرن تو تب ہو جا مولا انہیں غیبت ایمان آن دو پانچے پیغمبر دے فرمان کا سچو سمجھی پانچے جان قربان کیوں پانچے مال قربان کیوں پانچے وقت قربان کرے پانچے قدم کے بجائیں قدم کے پوچھتے ہیں اج تہاں جو قدم ودھل آمین تسلا کہو اگتے بھی تہاں جو قدم ودھل آمین پہلیوں وقت سکرات جو وقت قبر جو وقت حشر تنی وقت میں منافقن جو قدم پہتے ہوں دو مومن جو قدم اگتے ہو اوہے بندہ جن پانجی خواہش پانجا ارادہ پانجی تمنا پانجا خیال فکر سب پوئتے رکھی سرکار جی فرمانے کا سامان جنہیں تو یہ بندہ دنیا فانی کے چھلن تھا جن جا بچرا یتیم چھن تھا گھر والی بیوہ تھی مال تقسیم تھے تو اڑی وقت میں موت جا مار جاتا مار اذا بلغت تراکی جے وقت میں وہ بھرو موت جو لگا سکران جو وقت آ کیڈو بھی نیکو کارا یہ وقت مکھو آ تمام رکھو پہچے تو ایرن پیارن بھلارن دے دلتے بھی اثر پہچی ہو سکرات پریشان تھیا تکیہ کندہ سکتے
असाजी मंदल आ गया ही मुसाफिर खानो घड़ी जो मकाम आ अखन मा पानी वही आंदो फलाए फरमाई तो फरिश्तो वणो अज मा पाजे माने के घर खां बेघर क्या छ वो बच्चा उन जा जतियों क्या छ जेके माल मिल्कतियों मेरे घर के वो भी तकसीम थी वेन वणो बड़े दुख में आ बड़े परेशानी में आ मां अल्लाह के याद कंदे कंदे दाहो कर रहे आए जरे मलाइक जो नज़ूल तो थे जो सारो किसो अल्लाह ताला कलाम करीम में फरमायो आ काश शय रहल ना है जो कुरान में ना हो जे व नज़लना अलैकल किताब तबिया नल कुल शयन ये किताब जो को तो मोहम्मद जे मथा मा अल्लाह नाज़िल कयो तबिया नल कुल शयन इन कुरान में हर शय जो बयान आ ता पुछना बिंदो कुरान जवाब दी दो बेशक تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةُ أَلَّا تَخَافُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ ملائکہ جو نزول چھو خدا تو اے حکم چھو اچھی چون تھا اللہ تخافوا ولا تحزنوا او بندہ خوف نہ کر حزن نہ کر تو دنیا میں ہن وقت لا روئیں دو رہے پاجی خواہش ارادن کے پوچھے کرے حق جے فرمان کے تو سامو رکھو تو لکھن میں لکھن ڈھا خدا تو راضی ہے حزن نہ کر خوف نہ کر انہی جنت جی خوش خبری سا خوش تھی جو کو وعدہ تو کے دنو یعنی سکرات میں ہی جنت ہے سبحان اللہ سکرات میں ہی جنت جو وعدہ امیدہ تہاں جی چہرہ نہ کرسی دل میں ایہو آواز میں کرے تھے تو تہاں سب جنت ہے سبحان اللہ آمین تہاں سب جنت ہے یا پہلے وقت تیرے کاندھی سامیوں میں لاہے من مٹن جا وجھی موٹن سوچو او دنیا دار او سرمایہ دار او پرائے مالن دے تکن والا او پرائے گھرن دے تکن والا او حق کے چھڑن والا او جی بری خواہش کے پورے کرن والا بود قران ساتھو تبار اڑے وقت میں اللہ پاک دے طرفوں ملائک قبر میں پہنچتا ہو مول مانو جو کو ستو پے کے سمارے مت مٹی وجن دا کفن پارائے اللہ پاک روح کے پھوکے تو زندہ تھے تو اسی وہ ہے پوچھنتا ملائکہ من ربک ماں دینک من نبیوک لے خبر من ربک رب تو جو کیڑو ہے یہ دنیا میں میٹھے مالک یاد کئی میٹھے مالک جو کثرت سے ذکر کئی سبحان اللہ ان دل دے اندھارے کے ذکر سان دھوئی روشن کئی جو ربی اللہ رب جو اللہ وری پوچھنا من نبی ا ماں دین کو دین تو جو کہرو ا مذہب تو جو کہرو ا اسلام تو جو کہرو ا کیڑے مسلک تے ہاں کیڑی جماعت تے ہاں دے خبر چھا ہے تو دین علیہ السلام دین مجھے اسلام پری پسند من نبی او کا نبی تو جو کیڑو ا کیڑے نبی جو امتیاں کان جے متا کلمہ پڑھندو ا کہ دنیا میں پیارے نبی سا واسطہ وا اے کلمہ جو رنگ دل تے چڑھلا کلمہ جو ٹھپو دل تے لگلا توندو مجھے نبی محمد مصطفی سبحان اللہ یوں حشر جن دے لا سرکار دعا گھڑی اللہ مغفر لنا قبل الموت یا اللہ مکھے معافی دے موت کھا اگ میں ورحمنا اندل موت موت وارے وقت پندو رحم فرمائے
ولا تعذبنا بعد الموت موت خان بعد پنج عذاب خان بچا ولا تحاسبنا ولا تحاسبنا يوم القيامه انك على كل شيء قدير قیامت یارے حساب کتاب کھو بچا دوستو او پرے مالن دے تکن وارو او وقت دکھیو اس اساں جے پلو میں پائی کنے چھا جا اساں ہارا بیٹھاں پرائے بیٹھاں پر اج خدا جو قسم او وقت اج خدا جو کرم برسی رہوا رحمت وسی رہیا خدا راضی تھی رہوا خدا جا ملائک مبارک دین تا تا ناری نہ ہو تا جنت سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اتکڑی جو سبحان اللہ سبحان اللہ کہو میرا نبی میرا نبی ہمارا نبی ہمارا نبی یہاں کا نبی یہاں کا نبی قبر کا نبی قیامت کا نبی قیامت کا نبی وقت تھوڑا ہوا نماز وقت تھی ہوا پنج منٹ صرف شان اہل بیت محلی دعا کرو چھو تو ہی محفل اڑیا جی مجا سائیں منعقد کی گئی شان اہل بیت عظمت مصطفی مصطفی نبی دی عظمت کا معاملہ دا از آدم تا عیسی علیہ السلام تائیں ہر پیغمبر دی عظمت کے رسی گنے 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 تھکی پوندے مجھے نبی دی نظمت ہر پیغمبر دی عظمت کا آلائے بلا بے شک مبارک تو کھیا یو نبی تو سانجلا از آدم تا عیسی علیہ السلام تائیں قیامت جے جہارے حشر وار جہارے ہر نبی پانجلا پانجلا روئیں دو دعا گھرن دو ساتھان دو درود پڑھو نواب پڑھو ہر نبی پانچ لائے دعا گھرن دو انجرے وارو ایندو مجھے محبوب جو اخر میں گوڑا بھی گاڑیندا ہتھا بھی متھے کرنا یہ آواز نکرندا اللہم امتی اللہم امتی اللہم امتی یا اللہ مجھے امت یا اللہ مجھے امت جنہی حیات نظر سیا ہے ولسخوف یوتی کا رب کا فتردہ تو جو رب تو کے قریب ایندو اترو تو راضی رہندے انی آیت بدن سان منجو دل بر اتھی بیٹھوا اخر ما پانی وہائے دعا گھرے تو اللہم امتی اللہم امتی روئندے روئندے اللہ پاک علیم بذات سے صدورا دلن جے راز کے جانے تو وہ باخبرا انی جے باوجود خدا وحی کے مکرے تو جبریل مجھے نبی کا پوچھو رون چھاجے لایا یا دعا چھاجے وا استیا یا اللہ تا جانے تو پیو مکھے پجی امت روایا وا مجھے امت دی پار تھی پان قسم کھیو تو واللہ جے کرے ہکڑو مجھے امتی جہنم میں رہ جیو تما راضی نہ رہ سبحان اللہ کیڑی نبی علیہ السلام دی تو سان پتکارن سان محبت تو جے مسا حق بات یہ بہانہ چھڑے دے مصطفی جو فرمان پچو نہ ونے پنے قدم کے ودھائے سبحان اللہ اذا بلغت التراقي جے وقت میں وہ گھرو موت جو لگن سکران جو وقت کیڈو بھی نے پکارا ایو وقت مکھو تمام رکھ پچے تو ایرن پیارن بھلارن دے دل تے بھی اثر پچی سکرات پریشان تھیا تے کیا کندا سا اسانجی منزل آگے ہی مسافر خانو گھڑی جو مقام اکھن ماں پانی وہی آنگو فلاد فرمائی تو فرشتو بنیو اج ماں پانجے پانے کے گھر کھان بے گھر کیا تھو وہ بچہ اندن جا جاتی ہوں کیا تھو جکے مال ملکتیوں میرے گھر کے وہ بے تقسیم تھی ویندی ونو بڑے دکھ میں آ بڑے پریشانی میں آ ماں اللہ کے یاد کندے کندے داہوں کر رہے ہو آئے
جڑے ملائک جو نزول تو تھے جو سارو قصو اللہ تعالی کلام کریم میں فرمایو کاش شے رہل نہ ہے جو قران میں نہ ہو جی ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شے یہ کتاب جو کو تو محمد دے مثلا اللہ نازل کیو تبیانا لکل شے ان قران میں ہر شے جو بیان تا پوچھنا ویندو قران جواب دیندو بے شک تتنزل علیہم الملائکۃ اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون ملائکہ جو نزول تھو خدا تو اے حکم تھو اچھی چون تھا اللہ تخافوا ولا تحزنوا او بندہ خوف نہ کر حزن نہ کر تو دنیا میں ہن وقت لا روئیں دو رہے پاجی خواہش ارادن کے پوچھے کرے حق جے فرمان کے تو سامو رکھو تو لکھن میں لکھ ڈٹھا خدا تو راضی ہے حزن نہ کر خوف نہ کر انی جنت جی خوش خبری سا خوش تھی جو کو وعدو تک دینو ہو یعنی سکرات میں جنت ہے سبحان اللہ سکرات میں جنت جو وعدو امیدا تاں جے چہرہ نہ کرسی دل میں یہ آواز کرے تو تاں سب جنت سبحان اللہ آمین آمین جنت یا پہلے وقت تیرے کاندھی سامنے میں لاہے من مٹن جا وجھی موٹن سوچو او دنیا دار او سرمایہ دار او پرائے مالن دے تکن والا او پرائے گھرن دے تکن والا او حق کے چھڑن والا پجی بری خواہش کے پورے کرن والا بدھ قران ساتھو فرمایا اڑے وقت میں اللہ پاک دے طرفوں ملائک قبر میں پہنچتا ہو مول مانو جو کو ستو پے کے سمارے مطلب مٹی وجھن دا کفن پارائے اللہ پاک روح کے پھوکے تو زندہ تھے تو اٹھی وہ ہے پوچھن تا ملائک من ربک ماں دینک من نبیوک دے خبر من ربک رب تو جو کیڑو ہے جے دنیا میں میٹھے مالک کے یاد کئی میٹھے مالک جو کثرت سا ذکر کئی سبحان اللہ انی دل دے اندھارے کے ذکر سان دھوئی روشن کئی چون ربی اللہ رب جو اللہ وری پوچھن من نبی ما دین کو دین تو جو کیڑو آ مذہب تو جو کیڑو آ اسلام تو جو کیڑو آ کیڑے مسلک تے آ کیڑی جماعت تے آ دے خبر چھا ہے چون دین الاسلام دین مجھے اسلام وری پوچھن من نبی او کا نبی تو جو کیڑو آ کیڑے نبی جو امتی آ کان جے متا کلمہ پڑھندو آ کہ دنیا میں پیارے نبی سا واسطو آ اے کلمہ جو رنگ دل تے چڑھلا کلمہ جو ٹھپو دل تے لگلا چوندو مجھے نبی محمد مصطفی سبحان اللہ یوں آ حشر جنجے لا سرکار دعا گھری اللہ مغفر لنا قبل الموت یا اللہ مکھے معافی دے موت کھا اگ میں ورحمنا عند الموت موت والے وقت پنجو رحم فرمائے ولا تعذبنا بعد الموت موت کھا بعد پنجے عذاب کھا بچا ولا تحاسبنا ولا تحاسبنا یوم القیامت انک علی کل شیء قدیر قیامت یارے حساب کتاب کو بچا دوستو او پرے مالن دے تکن وارو او وقت دکھو اسان جے پلو میں پائی کنے چھا جا
असा हारा वेठा फराए वेठा पर अज खुदा जो कसम वो वक्त अज खुदा जो करम बरसी रो रहमत वसी रही आ खुदा राजी थी रो एक खुदा जा मलाक मुबारक दियन ता नारी न हो ता जन्नत सुभान अल्लाह हर पैगंबर जी अजमत के दिसी गणे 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 थकी पोंदे मुझे नबी जी ने हर पैगंबर जी अजमत का आला है बाला बेशक मुबारक तो खया यो नबी तो सांजला अज आदम ता ईसा अलै सलाम ताई कयामत जे हारे हशर वार दे हारे हर नबी पांजला पांजला रोई दो दुआ घुरंदो हर नबी पांजे लाए दुआ घुरंदो अंजरे वारो इंदो मुझे महबूब जो अखिर में गोरा भी गाड़ींदा हथा भी मथे कंदा ये आवाज निकरंदा अल्लाहुम उम्मती अल्लाहुम उम्मती या अल्लाह मुझी उम्मत या अल्लाह मुझी उम्मत जदे हियात नज़र थी आहे वलस खौफ योती का रब का फतरदा तो जो रब तो के करीब इंदो एतरो तो राजी रहंदे इनी आयत बुधन सा मुंजो दिल भर उठी बीठो आ आखिर मा पानी वहाए दुआ घुरे थो अल्लाहुम उम्मती रोइंदे रोइंदे अल्लाह पाक अलीम बिजा सुदूरा दिलन जे राज के जाने तो वो बा खबर आ इनी जे बावजूद खुदा वही के मोकले तो जिब्रील मुंजे नबी का पुछो रोन छाजे लाया या दुआ छाजे अल्लाह त जाने थो पियो मूंखे पंहिंजो उमत रोयो आहे मुंहिंजो उमत जी पार थी पाण कसम खयऊं त वल्लाह जेकॾहिं हिकिड़ो मुंहिंजो उमती जहन्नम में रहिजी वियो त मां राज़ी न रहंदुसि सुभान अल्लाह केॾी नबी अलैहि सलाम जी तो सां पतकारनि सां मोहबत आहे तुंहिंजे मथां बि हक़ आहे इहे बहाना छॾे ॾे मुस्तफ़ा जो फरमान पचो न वञे पंहिंजे क़दम खे वधाए जॾहिं सरकार मदीना मक्कतल मुकरम खां हिजरत फरमाए मदीने शरीफ तशरीफ आहे थोरे वक़्त खां बाद जोक दर जोक माण्हू हज़ारनि लखनि जे तइदाद में अनुसार हैरान थी विया हे कीअं आया हे पैगाम कीअं पहुतो किथो थो खाराए केरु थो ॾेसि पियो अलाह मोती वना कासिम माता मुझे मथां आता बरसी रही आहे मां उनखे तक़सीम करे रहियो आहियां ॾियण वारो अलाह आहे वंडण वारो मदीन जो मोर आहे वंड उन्हनि खे मिलंदो जेके सरकार जी मोहबत आहे अड़े बे मोहबत अॼु बि खाली आहे त सुभाणे बि खाली आहे अॼु बि पंहिंजी क़िस्मत ते ॻोढ़ा करे सुभाणे बि अखियूं हेठि हूंदियूं जे कर मथे हूंदो तव्हां पारे आशिकनि जो सुभाणे अलाह हैरान थी विया पाण में मशवरो कयो असां ते बि हक़ आहे कल्ह खॾ में किरिया पियासीं कसर सां गुनाह असां खां बुराई न छॾीसीं गुनाह में गुनाह ॾोह में ॾोह असांजो मथां हक़ न आहे पाण में गॾिजी मशवरो करे हस्ब ताक़त जो थी सघियो गॾु कयो कसर सां घणो माल खणी आया सरकार जे ख़िदमत में पहुची सलाम पाण जवाब अर्ज़ कयो या रसूल अल्लाह या सैयदी या हबीबी फिदा कबी उम्मी असांजो हक़ीर नज़राणो क़बूल फरमा हक़ीर नज़राणो
ਉਹਨੂੰ ਢੇਰ ਮਾਵੇ ਦਾ ਪਿਆ ਪਾਨ ਸਾਈ ਨਾ ਹਾਉ ਕਈ ਯਕਦਮ ਕੁਰਾਨ ਨਾਲ ਕੁੱਲਾ ਅਸਲਕੁਮ ਅਲੈਹ ਅਜਰਨ ਇਲਲ ਮਵੱਦਤ ਫਿਲ ਕੁਰਬਾ ਕੁੱਲ ਮੁਝਾ ਨਬੀ ਹੁਕਮ ਮੁਝੋ ਆ ਉਮਤ ਕੇ ਬੁਝਾਣ ਵਾਲੋ ਤੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਬੁਝਾਇਨ ਲਾ ਅਸਲਕੁਮ ਅਲੈਹ ਅਜਰਨ ਮਾ ਅਜੂਰ ਜੀ ਘੁਰ ਕੋਨਾ ਥਕਾ ਮੁਕੇ ਅਜੂਰ ਜੀ ਤਲਬ ਨਾ ਹੈ ਮੁਜੋ ਅਜੂਰ ਜੇ ਕਰੇ ਤਹਾਂ ਤਲਬੋ ਥਾ ਤ ਇਲਲ ਮਵੱਦਤ ਫਿਲ ਕੁਰਬਾ ਮੁਜੇ ਕਰੀਬਨ ਸਾ ਮੁਜੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ਨ ਸਾ ਪਿਆਰ ਸੁਭਾਨ ਨਬੀ ਜੇ ਕਰਾਬਤ ਸਾ ਪਿਆਰ ਵਾਜਿਬ ਆ ਕਰਨ ਵਾਲੋ ਮੂਮਿਨ ਨ ਕਰਨ ਵਾਲੋ ਮੁਨਾਫਿਕ ਮੁਨਾਫਿਕ ਅਜ ਵੀ ਕਤਰਾ ਮਾਣੂ ਥੀ ਪਿਆਨ ਸੈਦ ਜੇ ਇਨਕਾਰ ਕਰਦਾ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਤ ਕਰ ਹੁਣ ਜੋ ਨਾਲੋ ਹੁਣ ਤੋਂ ਸ਼ਾਂਤ ਲੋ ਮਹਫੂਜ਼ ਮੇ ਲਿਖ ਹਾ ਬੇਸ਼ੱਕ ਲਿਖਿਆ ਲਾਏ ਬੇਸ਼ੱਕ ਸੈਦ ਜੋ ਅਦਬ ਕਿਉ ਇਹ ਨਾ ਤਮਾ ਅੱਛਾ ਕਪੜਾ ਪਾਏ ਹਮਾ ਕੇ ਭਾਕਰ ਪਾਇਓ ਪਰੇ ਖਾਇਓ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਸੋਲੋ ਗਲਾਈ ਦੋ ਭਾਕਰ ਪਾਇਓ ਨਾ ਕਿਹੜੇ ਵੀ ਸੈਦ ਜੇ ਪੈਰੇ ਉਘਾੜੇ ਹੋ ਜੇ ਜੁੱਤੀ ਪੈਰ ਮੇ ਨ ਹੋ ਜੇ ਲੱਤਾ ਮੇਰਾ ਹੋ ਜੇ ਚਾ ਮੁਸਤਫਾ ਜੋ ਜੁਜ਼ੋ ਆ ਨਬੀ ਜੋ ਖੂਨ ਆ ਇਹਦਾ ਜੋ ਆਇਲਾ ਮਾਂ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਖਾਕ ਹੈ ਓ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਹਮਾਰਾ ਨਬੀ ਹਮਾਰਾ ਨਬੀ ਯਹਾਂ ਕਾ ਨਬੀ ਕਬਰ ਕਾ ਨਬੀ ਕਿਆਮਤ ਕਾ ਨਬੀ ਜੰਨਤ ਕਾ ਨਬੀ ਜੰਨਤ ਕਾ ਨਬੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਤੇ ਕਰਾਬਤ ਮੇ ਕੇਰ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹਨ ਆਲੇ ਅਲੀ ਸੁਭਾਨ ਆਲੇ ਅਲੀ ਅਲੀ ਹਤ ਕਰੀ ਜੋ ਆਲੇ ਅਲੀ ਨਾਰਾ ਜਮਾਤ ਕਾਲੀ ਹਰ ਮੋਮਿਨ ਕਾ ਅਲੀ ਅਰੇ ਅਲੀ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਬੇਜ਼ਾਰ ਥਿਓ ਤੋਕੇ ਅਲੀ ਦੀ ਪਿੱਟਾ ਅਲੀ ਦੀ ਪਿੱਟਾ ਹੈ ਸਭ ਅਲੀ ਜੇ ਗਲੀ ਨਾ ਹੈ ਨਾ ਹੈ ਹਿੱਤੇ ਵੀ ਗਲੀ ਜੁਦਾ ਅਨਾ ਮਦੀਨਤੁਲ ਇਲਮ ਵੋ ਅਲੀ ਨੂੰ ਬਾਬਹਾ ਮਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਇਲਮ ਜੋ ਸ਼ਹਿਰ ਆਇਆ ਅਲੀ ਇਨ ਇਲਮ ਜੋ ਦਰਰਾ ਸ਼ਹਿਰ ਚੌਧਾਰੋ ਕੋਟ ਹੁੰਦੋ ਆ ਦਰ ਇੱਕ ਹੁੰਦੋ ਆ ਅੰਦਰ ਕਾਥੋ ਵੰਜਬੋ ਇਨ ਦਰ ਖਾਂ ਜੇ ਦਰ ਬੰਦਿਆ ਇਤੋ ਨਹੀਂ ਹੋ ਤਾ ਉਨ ਸ਼ਹਿਰ ਨੇ ਵੰਜੀ ਨ ਸਕਦਾ ਹੁੰਦਾ ਐਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਬੀ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਜੇ ਕਦਮਨ ਚੁਮਨ ਲਾ ਨਬੀ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਜੇ ਮੁਲਾਕਾਤ ਦੀਦਾਰ ਲਾ ਅਲੀ ਦਰਰਾ ਜੇਕੋ ਅਲੀ ਸਾਹਿਬ ਮਿਲੋ ਨਬੀ ਸਾਹਿਬ ਮਿਲਿਓ ਬੇਸ਼ੱਕ ਬੇਸ਼ੱਕ ਫਣੀ ਚੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਕਹੋ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਆਲੇ ਅਲੀ ਆਲੇ ਬਤੂਲ ਬਤੂਲ ਕਿਹਾ ਹੈ ਸੈਯਦਾ ਤੈਯਬਾ ਤਾਹਿਰਾ ਆਲਮ ਫਾਜ਼ਲ ਅਮਾ ਫਾਜ਼ਲ ਅੱਠ ਮਹੀਨਾ ਸਰਕਾਰ ਖਾਂ ਬਾਦ ਬਾਬੇ ਖਾਂ ਬਾਦ ਨਿੰਦ ਨਾ ਕਈ ਅਲੀ ਹੈਰਾਨ ਬਾਨੀ ਵੀ ਨਾ ਰੱਖੇ ਦਰ ਤੇ ਖਿਦਮਤ ਮੇ ਮਦਦ ਕਰੇ ਅਕੇਲੀ ਜੀ ਘਰ ਜੋ ਕੰਮ ਕਰੇ ਮਹਿਮਾਨ ਜੀ ਮਾਨੀ ਪਾਣ ਪਹੁੰਚਾਏ ਸੀ ਦੂਹੋਂ ਲਗੇ ਥੋ ਤਕਲੀਫ਼ ਆ ਬਾਹ ਜੋ ਤੋ ਅਚੇ ਥੋ ਪਿਓ ਅਲੀ ਥੋ ਪੁੱਛੇ ਫਾਤਮਾ ਏਡੀ ਤਕਲੀਫ਼ ਛੋ ਥੀ ਕਰੇ ਅੱਠ ਮਹੀਨਾ ਸਰਕਾਰ ਖੇ ਗੁਜ਼ਰਾਨ ਤ ਮਾਂ ਦਿਸਾਂ ਤੋ ਦੀਹਾਂ ਤੋ ਨਿੰਦਰ ਬ ਕਾਨੇ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਬਾ ਆਰਾਮ ਕੋਨੇ ਕੋ ਖਿਦਮਤ ਹੀ ਖਿਦਮਤ ਖਿਦਮਤ ਹੀ ਖਿਦਮਤ ਪਈ ਹੋ ਨਬੀ ਜੇ ਗੁਲਾਮ ਨ ਕਲ ਮੈਂ ਪਰਵਾਨ ਕੇ ਖਾ ਰਹੇ ਸੀ ਰੋਈ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ ਅਲੀ ਜੀ ਯਾਰ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਬਾਬੇ ਜੀ ਵਸੀਅਤ ਆ ਮੁਝ ਉਮਤ ਜੀ ਪਾਰਸ ਮਾਂ ਕੀ ਨਿੰਦ ਰੱਖਿਆ ਅਸਾਂ ਜੋ ਬੀਬੀ ਨਿੰਦਰਾ ਕਰ ਅਮਾ ਜਾਗੀ ਜਾਗੀ ਰੋਈ ਰੋਈ ਮਿੱਠੇ ਮਾਲਕ ਕੇ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਤੇ ਮੁਝਾ ਮੌਲਾ ਮੁਝੇ ਬਾਬੇ ਨੇ ਵੀ ਜੀ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਮਸੀ ਪਾਰਸ ਅੱਦਾ ਸੈਦ ਜੋ ਘਰ
سخی آئے ملا تم بخیل تھی پیو پنجے گرے بال میں جھاتی پائے او تنقید کر پو گلا کر گرے بال میں جھاتی پائے تو اوندے اوندے یا تے عشق جو دیو برے تھو ان جماع دے سینے میں بے شک آلے علی الل مبتد فرقوا وديك قريب میں قريب نبی جو علی چھت سوٹا سبحان نبی سائیں سیدنا عبداللہ جو فرزند علی سائیں ابو طالب جو فرزند اے بئی پان میں بھا رہا ہن علی اے نبی پان میں سوٹ تھیا اڑی قرابت نبی کے بھی ویجی کان ہے جڑی قرابت علی دی ہے بے شک جے علی کے نبی دے خدا ویجو کرے تو چھو تو پرے تے منجو پوٹو رسول اللہ شاہ ارادو ہن کے بیارن جو ہو تاری میٹھی میٹھی گالو لوگو پنتن دے شان گائندو آ فتوا لگی ہوئی آ تے سید شیو تھی آ تھکت جے محمد لعنتی اساں شیعہ ہوں اساں جنت جا دیا ہوں عشق جا دیا ہوں عشق جو چراغ آ لالا تو کڑی خبر تو ناتو پنتن سان نہ گنڈھوا جن گنڈھوا ان کے سر مہربانی تھی تھی بغیر پنتن دی کا واہ آہی کان کا یا ہے تا پنتن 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 نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حاضری مرشد حسین الفاظ یہ ہے تا حکم تھو تا الا المودت فی القربا سبحان مجا نبی بھی کا گھر نہ کر جے گھر کرے تے یا ختم مجھے قرابت سا مجھے عزیز سا پیار رکھ آل علی آل بتول آل حسن آل حسین آل عقیل آل جعفر آل عباس آل عباس اے نبی جا ویجھا قریب ہن ویجھا قریب ہن انہاں سان پیار رکھن انہاں دی اولاد سان پیار رکھن پر انہاں دی اولاد سان پیار رکھن تاں دی اولاد نسل بہ نسل ہلندی آئی جکا اولاد اج بھی موجود آ انہاں سان رکھن پیار اللہ جو حکم پتو پیو تا ایمان وارے کے پنتن پاک پیارو آ منافق کے پنتن پاک کوڑو آ بے شک ارے پتو ان ذات دی محبت ما ہنن دے کوئی نہ تو پنجو پان جان گڑ گھوٹ ل نہ بیجو ٹ بنگ جو کلو پی تو سالی مائی تھی ہا سی ایے بھی نہ ہو جائے نا جی بجا سائیں ایے بھی نہ کل مسکرن حرامن علی امتی ہر نشو منجی امت حرام ہے نبی پاک بھنگ کے حرام کیو چرس کے حرام کیو آفی میں حرام ارمان جی گالا دل میں علی جو عشق رکھی اور یہ نا جاز کم کیو غلط یا جے یہ پاک ذات تو سان پیار رکھے تھو تو انشاءاللہ تو نبی پاک جی پوری سنت ہوں بے شک بے شک ہی ہاں نبی پاک جا ویجھا قریب وری ویجھا قریب انہن دی آل وری ویجھا قریب انہن دی آل تا جو نہ ہوندے ہوندی تے مصطفی دی آل ہوندی ارے تو وڈو نہ ہوندو ہوندو تے مصطفی دی آل ہوندی الحمدللہ سب عاشق رسول ہو من جو عرض ایہو آہے تے انیا پاکن سان محبت رکھی ان دی پوری تعلق بے شک علی وہ ہستی تسلیم کندو جدے ولادت جو وقت آیا اما سان ہاتھ پیدا تھا بچو جو سبری خبر پہ جی بھئی جب پٹر جائے اکثر کریں یہ تھی دو پٹر جو میں دوت پاڑے وارا ویجا مانو مبارک جو رہی دا جے کے مانو آیا رسان علی نابینا اکھ بوٹا ابا علی نابینا موٹی ہے تاں جو ہر کو نابینا چوندو موٹو نو ہے جڑے مدینہ وار سائیں آیو علی جے متھن کا تے بیٹھو علی اکھڑیوں پٹے کریم دے پاک چہرے تے تکیندو رہو یار تے کندو رہو دسندو رہو گھنے وقت کھا بعد اللہ جو شاد حکم تھیو علی سائیں جانو تو روانہ تھا
وقت پہ گزریو یا کا خبر کا نہیں کیسے چھا ہو چھا چھو تے علی کی سن سنا تھو تے نبی کریم علی کو پوچھے تو علی دے خبر جڑے تو ماں دے پیٹ ماں جائیں تے پاڑے والا مانو ویجھا کجی تو آیا دسن تے پٹ کے دسوں تے ون تھا پٹ جایو آ تو جو اکھی مٹلاؤں کہنے تکی کون ماں ہم تو مالے نہاری یا رسول اللہ اماں جے پیٹ میں ہوئے خدا کر ذکر تو مجھا مولا تیرے اماں جے پیٹ میں جمع تو پیری نظر اماں جی محمد مصطفی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ میرا نبی ہے تم نبی کو بے خبر کہتے ہو وہ نبی کا عالی خبردار ہے تم بے خبر کیوں کہتے ہو بے شک نبی خبر رکھا اواں کے پتو گھرا چوندا بابا ہی خبر نہ ہے ہے علم نہ ہے ہی گال وسی ہوئی وہ علمک لک ملا لک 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 وہ علمک ما لم تکن تعلم جا خبر تو کے نہیں جا جان تو کے نہیں جو علم تو کے نہ ہو اسا جان بے شک ہنے بدا تے نبی دی جان میں کیڑی شے نہ ہے سبحان اللہ تا تسرا تا عرش مولا تائیں ہر چیز نبی دی دید میں نہیں سی مشہور کس ہوا مشہور کس ہوا جکا جنگ لگی یا شام میں موتا جی مشہور جنگ یا درسی کتابن میں حوالہ اچے تھو ویرا ویرا تھوڑو پرڑا وہی رو ہلا نفس چھڑے نہ تو پر ما سنا تو سکا کہاں جی وے بیجن کرے سا اے وے جان مت ما بھی یاد تے بیجو تھی ہائے ہاں کرو کسو ہاں شام دی جنگ لگی انہی جنگ میں سائیں جن پان شریف نہیں تھا پنج صاحب جھنڈو زید دے ہتھ میں عالم جھنڈو تھی زید دے ہتھ میں پان سرکار تھرن صاحب سا مسجد میں بیٹھا سبحان تے ہو بھی آیا انہی محاس تے ہو بھی آیا بھئی دھریوں گجو پنج اٹھ صاحبی سائیں سا بیٹھا جگ جو علم سیدنا زید دے ہتھ میں آ فرما جگ ہلے تھی دیر کا بعد سرکار فرمایو پانچ بھا زید لا دعا گرو شہید کاتے مدینہ تل منور تو کاتے شام جے اتے دسے تے مدینے جو مور مور دسے تے اتے دید نبی جی پچے تھی تو اسا نبی کو پرے آئے آئے ہی نہ اتھی کو اعتراض مولا ٹھگ شرم نہ تو تھے پر پیسہ تھوڑے غریب نہ چندا کرے یہ مسجد پیٹ بھال پالے تھو خدا کے راضی کر رضا اللہ جی طلب کہ رب نے کی جا کم کرے اللہ راضی تھے اللہ جو مور محبوب فرمایو ہانے جنگ ہانے جنگ جنڈو جعفر دے ہتھ دیر خان بعد فرمایو تے پنج بھا جعفر دا دعا کرو خیر جی بخشش جی مغفرت جی او شہید فرمایو جنگ ہلے چھ تھوڑے وقت کا بات فرماتا ہانے جنڈو علم زید بن خالد جی ہتھ میں آ خوب جنگ ہلے تھی نعرے میں نعرہ نعرے میں نعرہ تھوڑا وقت گزریو تو سائیں جو چہرہ مبارک خوشی میں ملکی تھی فرما اواں سبنی کے مبارک جنگ فتح تھی سبحان اللہ کاتے شام تا کاتے مدینہ تل منور ہر شے ہر گال انہاں جا اتر وین جن وٹھنا ترال ور نوار حال کے جھلن اللہ اللہ سب کچھ نبی دسی رہو او تو جو گال بدھائے رہو اے نبی جی دیدا ہی مجھے اللہ جی نبی جی متو عطا ہے بے شک پیر وچ میں تاں کے بدھایو تا محبت محبت نا چیز کے چیز کر ملا ایک اصحابی ہو جن جو نالو عبداللہ ہے ہی انہی جہارے گھر کون ہو جہن جہارے مجھو سہے پردے میں آتی بوٹی آئے خبر پس سرکار پردے میں چیا دہاں کرے کلی پیو
بیہوش کھڑی تو رہے یہ موسی علیہ السلام کی وجہ تھی خر موسی صاحب دیر کھان بعد ہوش اچھی اتھی وی ہتھ تو کھڑے متھے یا اللہ یا اللہ مکھے نابین کر ہن جو عرض کر اکھو ختم اللہ مانگ بیٹھا بھر وارا عبداللہ چھا کی اکھن جڑی بھی نعمت آہی کان کا خدا کے عرض کرائے کرے اکھی پنجو ختم کے یا ادا اکھی ہوں دل بر دیدار اللہ میں نے کہی سی ماشاء اللہ سبحان کیڑی نبی کریم اسا محبت یا دا محبت نا چیز کے چیز کندیا جے جارے مکہ المکرم فتو تھیو ہے ان جڑے بانگ دی ضرورت ا فرمایو عین بلال بلال کتھے ا خدمت میں آیو بلال یا رسول اللہ فدا کو بھی امی حکم فرمایو فرمایو اذان جو وقت اذان دے مجا سائیں کا تھریا فرمایا بیت اللہ دی چھت دے متھوں بھی بانگ دے اے حضور جو حکم موجب بیت اللہ دے متھوں بیٹھو ہے متھوں بیٹھو منجی پتہ بلال مدینے طیبہ میں اذان والے وقت جو مو بیت اللہ دے سرکار بیت اللہ تے بہار بانگ ملے رائے ہانے کالے سبحان اللہ پریشان تھیو تاخیر تھی بانگ دے میں پان دیر خواد پوچھن تا بلال ایڈی دیر سی ہاں سائیں تاں کہ خدا جان آیو اے مدینے محمد مو تو بیت اللہ لے تاں بیت اللہ تے بیہاریو ہانے مکارے مو کیا فرمان تا غم نہ کر مجھے سائیں رکھے نہ رکھے بلال مو کہ فرمان تا بلال اج اساں نے مو کہ سبحان اللہ یہ محبت ا جکا نا چیز کے چیز کندی یا الحمدللہ کو عرض کیا قبول کندو قبول ڈرا تھیو قبول سمجھا تو تا جو دو نہ ہے تا کے ملن تپایو اڑی میٹھی میٹھی گالی اڑی پچندا کدا تم تا شاہ صاحب چندو کرے خدا مکھ چندے کو بچایو مالک جا ودا کرم ہم یتوکل علی اللہ ہواسبہ جے میٹھے مالک تے پورو بھروسہ کو اللہ انہی لا کافی ہے بے شک جن جو اللہ تے بھروسہ ہوا خدا کافی ہے انہی دے لا تا مونجا نہ تھو ہکرو ما سوال کان تھو کہ انہی لے ہاؤ کو تم کو ہر برائی کھاں بچائیں ہر ارادے کھاں بچائیں تم نماز ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر انی جلا وقت اخیر نماز جو اجو کو نماز گڈجی پڑھی تا بھی نالو لکھا تا ماں بھی نالو لکھایا سبحان امید اجو کو نالو قیامت جڑے کمی دو عاشق جا کر متھے ہوندا مزر جا کر ہٹ ہوندا جن کے یہ دعا یہ دعوت قبول ہاتھ پھڑ کوب نہ ونجے اج گرجی یکدم نماز پڑھنا سے انشاءاللہ تعالی تہاڈا خدا ہے جہان بچا کندو او جہان بچا کندو دعا ہے رب کریم تہاڈا ہے موٹا قبول فرمائے جو خرچ للہ اللہ تعالی کیوا جو خرچ اللہ پاک تہاڈا قبول فرمائے ہر مومن دی خدا حاضری قبول فرمائے ربنا آمین آمین انک انت السمیع العلیم ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله واهل بيته وصحبه اذان چوزان السلام علیکم یا رسول اللہ صلاۃ و سلام اللہ اکبر